बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आप हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, 20 सितंबर 2025 की रात को एक बार फिर से भारत की तरफ से लाइन ऑफ कंट्रोल के खिलाफ वर्जी की गई है और पाकिस्तान पर एक बहुत बड़ा हमला दाग दिया गया है। लोग अपने घरों में चैन की नींद सो रहे थे, लेकिन अचानक लाइन ऑफ कंट्रोल के उस पार से हमले किए जाते हैं। अब से कुछ देर पहले जो आजाद कश्मीर पर अटैक किया गया है, उसकी मुकम्मल डिटेल्स आपके सामने रखना बहुत जरूरी है, जिससे इस वक्त पूरी वादी को हिलाकर रख दिया है। भारत की तरफ से जो आजाद कश्मीर पर हमला हुआ है, उसने फौजी चौकियों पर हंगामी तौर पर लाइटें जल उठी हैं। पाक फौज के कमांड रूम्स फुल अलर्ट पर जा चुके हैं। इस वक्त आजाद कश्मीर की ताजा तरीन तफसीलात जो हैं वो क्या हैं, और देखते ही देखते लड़ाका त्यारे आसमानों पर गूंजना शुरू हो चुके हैं, उनकी गर्ज सुनाई दी जा रही है और ये एक बहुत बड़ी जंग एक बार फिर से शुरू हो गई है। क्या डिटेल्स आ रही हैं, अब तक की ताजा तरीन अपडेट्स आपके सामने रखूंगा। एलओसी जो है उस हवाले से क्या खबरें आ रही हैं, और फिर पाक फौज की तरफ से भी जवाबी कार्रवाई की गई है, उस कार्रवाई के हवाले से भी आपको बताना है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे हमारी दरख्वास्त के चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में भर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपके सामने कुछ और अहम खबरें रखना बहुत जरूरी है कि इस वक्त भारत जो है वो एक तो टू फ्रंट वॉर पर भी खुलकर आ गया। बाबा बनारस नामी जो रॉक का अकाउंट है, उसके जरिए एक बार फिर से ऑपरेशन सिंदूर 2.0 की बाज़गश्त है कि भारत दोबारा से ऑपरेशन सिंदूर करने जा रहा है। और फिर पाकिस्तान ने मार्का हक में ऑपरेशन बुनल मरसूस के जरिए जो भारत की चीखें निकलवाई, हमने इनके 6 जंगी हथियारे मार गिराए। और फिर दुनिया में राफेल हथियारे जब हमने गिराए तो उसकी जंग हंसाई हुई कि पाकिस्तान ने एक ताकतवर तरीन टेक्नोलॉजी जो है उसको तबाह बर्बाद करके रख दिया। हमने उनकी जो है वो डिफेंस सिस्टम को हिलाकर रख दिया। अब एक तरफ तो वो सूरत हाल है, वो आपको बतानी है, लेकिन अब भारत जो है वो हाइब्रिड वॉरफेयर को भी प्रमोट कर रहा है। किस तरह से कि टू फ्रंट वार तो एक बार वो हार गया, अब भारत फ्रस्ट्रेशन का शिकार था। हर जगह के ऊपर उसने खेलों के मैदानों को भी सियासत के लिए इस्तेमाल किया। आपने देखा एशिया कप के अंदर कि उसकी फ्रस्ट्रेशन निकलकर सामने आ गई, और शिकस्त खुर्दा भारत जो है उसके अंदर से जो जलन निकल रही थी वो भी आपने देखी। और फिर उनकी पार्लियामेंट उनसे सवाल पूछ रही है, उनकी आवाम उनसे सवाल पूछ रही है कि आपने भाई क्या किया कि पाकिस्तान की फौज आपके मुल्क में घुसकर आकर आपको फेंटा लगाकर चलेगी, आपने क्या किया। उसके बाद मोदी जो है वो अब जवाब देने के लिए बहुत सारे ग्राउंड्स को तैयार कर रहा था। अब एक तो उसने हाइब्रिड वॉरफेयर यानी कि दहशत गर्दों को टेरर फाइनेंसिंग करना शुरू कर दी, टीटीपी खड़ी की, बीएलए खड़ी की। और फिर कल रात को यानी कि 17 सितंबर की रात को मैंने आपको खबर दी थी कि पाकिस्तान को एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल हुई है और सूबा अफगानिस्तान का जो सूबा है हलमद, वहां पर बीएलए का जो नायब कमांडर है वो मारा गया। उस्ताद मुनीर जिसका नाम गुल रहमान है वो मारा गया है, जो मजीद ब्रिगेड का नायब कमांडर था, और उसके मारने जाने के तस्दीक हो गई सिक्योरिटी जराये की तरफ से। अब बीएलए ने एक प्रेस रिलीज जारी की है सोशल मीडिया पर। अब बीएलए यानी कि फितनातुल हिंदुस्तान, जिनको भारत टेरर फाइनेंसिंग करता है, जिनको भारत क्वाड कॉप्टर्स देता है, ड्रोन्स प्रोवाइड करता है कि वो पाकिस्तान की फौज पर उनके जरिए हमले करें। अब मैं आपको जो बताने जा रहा हूं कि बीएलए कहता है अपनी प्रेस रिलीज के अंदर कि हमने अपना नया ग्रुप बनाने का ऐलान कर दिया, जो कि बीएलए-आर है, यानी कि बीएलए-आर का मतलब रहमान ग्रुप। और ये उन्होंने इल्जाम आयद किया बशीर ज़ेब ग्रुप के ऊपर, जो मजीद ब्रिगेड यानी कि बीएलए का ये ग्रुप था, बशीर ज़ेब और ये उनका कमांडर था। उनके ग्रुप पर ये इल्जाम आयद किया कि वो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी के साथ मिल गया और उसने मिलकर जो गुल रहमान है उसको कत्ल करवाया, और उस धोखे के जवाब में हम बशीर ज़ेब से अपना ताल्लुक खत्म करते हैं और हम नई तंजीम बीएलए-आर जो है वो हमने मैदान में उतारती है, और बशीर ज़ेब ग्रुप जो है हम उसका मिलकर खात्मा करेंगे। ये खबर जो है वो उनकी तरफ से आई है। और फिर केच के इलाके में जो है वो ऑपरेशन भी हुआ है और सिक्योरिटी इदारों ने अलबत्ता ये ऑपरेशन किया, और 2 लोग वहां पर गिरफ्तार हुए जो इंडियन एजेंट से, और 4 दहशतगर्द जो हैं वो जहन्नुम वासिल हुए हैं। ये वहां से खबरें आई। और फिर आदिल राजा जैसे टाउट जो भारतीय खुफिया एजेंसियों के हाथों खेल रहे हैं, आप उनकी तस्वीर स्क्रीन पर भी देख सकते हैं जो आदिल राजा ने सोशल मीडिया पर शेयर की, जिसमें उन्होंने कहा कि ये जो बस है इसके ऊपर हमला हुआ है। अंदाजा करें कि आदिल राजा
محب وطن ہے اور جو واضح طور پر یہ چونکہ پاکستان کی فوج کا بھگوڑا میجر جو بیسیکلی غدار تھا اور اس کا چہرہ اس سے منافقانہ چہرہ نظر آیا اور یہ ملک سے باہر بیٹھ کر را کے ساتھ مل کر پاکستان کے خلاف پروپیگنڈاز کر رہا ہے. اب یہ کہہ رہا ہے کہ جناب یہ حملہ ہوا ہے, پاکستان کی فوج پر حملہ ہوا ہے, اور لیکن اس حملے کے حوالے سے بھی تک کوئی خبریں جو ہیں وہ سامنے نہیں آئی ہیں. لیکن البتہ جو خبر آ رہی ہے آزاد کشمیر سے کہ ایل او سی ایک بار پھر سے دہل اٹھی ہے اور بھارت کی طرف سے آزاد کشمیر پر حملہ کیا گیا ہے. یہ خبر آپ سن لیں جناب. دیکھیں مارکہ حق کے اندر پاکستان نے بھارت کو ایک تو جنگ میں شکست دی جس کی 20 بار ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی تصدیق کی کہ پاکستان نے اس جنگ کے اندر جو ہے وہ بھارت کو شکست دی ہے, اور یہ نیوکلیر جنگ شروع ہونے جا رہی تھی اور ٹرمپ نے مداخلت کر کے اس جنگ کو رکوایا. ٹرمپ نے بار بار اس کا ذکر کیا. دوسری پھر صورتحال یہ امپورٹنٹ ہوئی کہ اسرائیل جو ہے وہ میدان میں کودتا ہے اور اسرائیل کہتا ہے کہ ہم پاکستان کو اٹیک کریں گے. ایران کے بعد اس نے دھمکیاں دی پاکستان کو. اب وہ ڈائریکٹ تو پاکستان کے اوپر اٹیک کر نہیں سکتا. اس نے کیا اس نے بھارت کو ساتھ ملا کر اسرائیل جو ہے وہ بلوچستان میں اس طرح کی کارروائیاں کروانا اس نے شروع کر دی. جو الجزیرہ نے بھی خبر دی کہ پی ایل اے کا جو گروپ ہے وہ اسرائیل کے ساتھ بھی رابطے میں اور اسرائیل ان کو جو ہے وہ مدد فراہم کر رہا ہے اور یہ فری بلوچستان کی تحریک جو ہے انہوں نے کھڑی کرنے کی کوشش کی اور سازش ہو رہی ہے. لیکن بلوچستان میں اب ڈیفینیٹلی اسرائیل جو ہے وہ بھارت کے ساتھ مل کر کوئی نہ کوئی گیم پلان تیار کر رہا ہے اور اسرائیل بھارت کو اسلحہ بھی دے رہا ہے, ان کو ڈرونز بھی پرووائڈ کی جا رہے ہیں, لورا ڈرونز جو ہیں وہ پرووائڈ کیے گئے, میزائلز دیے جا رہے ہیں. اور یہ جو ٹیکنالوجی ان کو دی جا رہی ہے وہ کس لیے دی جا رہی ہے کہ اس ٹیکنالوجی کے ذریعے اسرائیل ٹیکنالوجی کے ذریعے بھارت پاکستان کے اوپر حملے کرے. یہ اس طرح سے سارا کچھ ہو رہا ہے. اب پاکستان نے سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدہ کر لیا اور اس دفاعی معاہدے کے اندر اسرائیل جو ہے پاکستان کے نشانے پر آ گیا. اس کے بعد ان سب کی دوڑیں لگ گئی بھارت کے اندر بے چینی کی. جناب دیکھیں ہم تو سعودیوں کے بڑا قریب تھے اور سعودیوں نے ہمیں جو ہے وہ لات مار دی. میں نے اپنے پچھلے ولاگ میں مکمل ڈیٹیلز رکھی ہیں اس معاہدے کے حوالے سے کس طرح سے اسرائیل گریٹر اسرائیل کا منصوبہ بنا کر مدینہ منورہ میں گھسنے کی سازشیں کر رہا ہے اور پاکستان نے ان سازشوں کو اڑا کر رکھ دیا. پاک فوج نے ان کو اڑا کر رکھ دیا اور اسرائیل ہمارے نشانے پر ہے, ہم ان پر حملہ کر سکتے ہیں اور وہ ہمارے 200-250 کلومیٹر کے نشانے پر آ گیا. یہ ہماری بہت بڑی کامیابی تھی. اب جب یہ سارا کچھ ہوا تو فرسٹریشن بڑھ گئی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے اندر کہ اب پاکستان بہت طاقتور ہو گیا. پاکستان نے منی نیٹو بنا لیا اور اس کا سربراہ کون ہے؟ پاکستان کی فوج ہے اور ان کو لیڈ کون کر رہا ہے؟ پاکستان کر رہا ہے. تو اب مارکہ حق کے بعد پہلی مرتبہ یہ خبر آ رہی ہے کہ بھارت کی جانب سے جو لیپا ویلی ہے آزاد کشمیر کی, وہاں پر جو اگلے مورچے وہاں پر فائرنگ کی گئی ہے اور فائرنگ کا سلسلہ انہوں نے شروع کر دیا ہے. یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اوپن فائر کیے ہیں. ہیوی آرمز یعنی کہ جو بھاری اسلحہ ہے, جو بھاری جو ان کے ٹینکس ہوں گے وہ انہوں نے اپنی مکمل طور پر اس کو ایل او سی کے اوپر ڈپلوائے کر دیے ہیں اور ان کو لیپا ویلی پر جو اگلے مورچے ہیں وہاں پر فائرنگ کی گئی ہے. ان کے ذریعے وہاں پر حملے کیے گئے ہیں, گولہ باری کی گئی ہے اور اس کے جواب میں پاک فوج کی جانب سے بھی بھرپور جوابی کارروائی جو ہے وہ دی جا رہی ہے. یعنی کہ پاک فوج جس مکمل طور پر ہائی الرٹ پر جا چکی ہے. پاکستان کی جو ایئر فورس ہے وہ ہائی الرٹ پر جا چکی ہے. ہمارے جنگی لڑاکا ہتھیاریں اس وقت ایکٹیو ہیں. کسی بھی وقت بھارت جو ہے وہ فل سکیل وار کی طرف بڑھ سکتا ہے کیونکہ آپریشن سندھو 2.0 کی ایک بار پھر سے گونج ہے. آزاد کشمیر میں یہ حملہ کیا گیا ہے اور وہاں پر جو لوگ ہیں, وہاں سے جب ہم نے رہائشیوں سے بات کی, وہاں پر جب ہم نے اپنے ذرائع سے بات کی, سیکورٹی ذرائع سے بات کی, انہوں نے اس خبر کی تصدیق کر دی ہے کہ جی ہاں یہ بھارت کی جانب سے اگلے مورچوں پر فائرنگ کی گئی ہے. یہ وہاں پر عمومی طور پر فائرنگ ہوتی بھی رہتی ہیں لیکن یہ مارکہ حق کے بعد جو ہے وہ پہلی بار بھارت نے یہ ڈائریکٹ پاکستان کے اوپر اٹیک کیا اور پاک فوج اب اس کی جوابی کارروائی بھی کرے گی اور ہم اس کا جواب بھی دیں گے اور بر وقت جواب دیا جائے گا. اس کا اعلان بھی کر دیا گیا. اب مزید خبریں اس حوالے سے ہم اپنے ولاگ میں بھی اگلے ولاگ میں رکھیں گے اور مزید کنفرمیشن دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر کتنا نقصان ہوا ہے یا کتنا پاکستان کی فوج نے نقصان کیا, ان کی فوج نے پاکستان میں کتنا نقصان کیا. اس حوالے سے ہم اپنے کانٹیکٹ دوڑا رہے ہیں اور اس کے بعد ہم وہ خبر جو ہے اپنے اگلے ولاگ میں رکھیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس طرح پہ لازمی رکھ رہے ہیں. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.